आदाब अर्ज है। रिपोर्टर्स 21 करंट अफेयर विद बिलाल नई खोज और अरमान साबिर वीलॉग के प्लेटफॉर्म से मैं हूं फारूक समी और मेरे साथ हैं सीनियर रिपोर्टर बिलाल अहमद और उनके साथ बैठे हुए हैं अरमान साबिर। तो जनाब, बात हो रही है शहर सिंध की सियासत की। बल्दियाती इंतखाबात सर पर हैं और सियासी जमातें अपनी एक्टिविटीज़ कर रही हैं। दो तरफा महाज चल रहा है। एक जानिब बल्दियाती इंतखाबात को मौखर कराने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MQM सरगर्म है, उसके साथ साथ कि खुदा न खास्ता अगर इंतखाबात हो जाए तो हम कहाँ खड़े होंगे, इस गुमान को लेकर जो है वो तैयारियां भी जारी हैं। पीपल्स पार्टी ने भी सेंट्रल के अंदर नकब लगाने की कोशिश की है अपने इत्तेहादी को, तो दूसरी जानिब मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने भी खवातीन का एक कन्वेंशन किया है जो कि नश्तर पार्क में किया है। माजी में नश्तर पार्क में इस तरह के जलसे मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट नहीं करती थी। खवातीन का एक जलसा हुआ था साल 2012 में, वो भी जिना ग्राउंड में किया गया था जो कि खासा मकबूल हुआ था। तो जनाब, अब बात है कि कल का जलसा में क्या पैगाम देने की कोशिश की गई शहरी सिंध की आवाम को कि वो बल्दियाती इंतखाबात में उनको वोट कास्ट करें, क्योंकि बुनियादी तौर पर ये बल्दियाती इंतखाबात की मुहिम का हिस्सा था। इसके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले मैं बात करूंगा अरमान साबिर से। ख्वाजा इजहारुल हसन ने एक अजीब सी तकरीर की जिसमें अंदर समझ ही नहीं आया वो किसको मुखातिब कर रहे थे। अगर वो हाफिज नईम को मुखातिब कर रहे थे यानी जमात इस्लामी को मुखातिब कर रहे थे, तो क्या मतलब अब MQM ने शिकस्त तस्लीम कर ली है या MQM ये समझती है कि वाकई में उनका कोई मुकाबला है तो वो जमात इस्लामी से है? मतलब ये तो है कि आप जिससे मुकाबला होता है उससे बात करते हैं। दूसरा ये, वो जिसको सख्त धमकियां दे रहे थे, क्या वो जो इस वक्त एक्टिविटी सबसे ज्यादा शहर में कर रहे हैं तो वो तो MQM लंदन है, जो जमात इस्लामी की एक्टिविटीज हैं तो खासी थम गई हैं, तो क्या ख्वाजा इजहार मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट लंदन को धमकी दे रहे थे? इस पे बात करते हैं अरमान साबिर से। जी अरमान भाई। जी, मेरा तो ख्याल यही है। देखें ना, इस वक्त MQM पाकिस्तान ने एक केस भी किया हुआ है जो कि लंदन प्रॉपर्टीज़ का केस है, और उस केस की वजह से जो है अब वो केस जो है जनवरी में होने वाला है, और जनवरी में जो है उसकी सुनवाई भी होगी, और बाकी जो सुनवाई के बाद फैसला का भी बहुत ज़्यादा उम्मीद है कि फ़ैसला भी आ जाएगा। अब अगर फ़ैसला आता है और उसमें MQM पाकिस्तान जीत जाती है तो भी एक तरह से ये उनकी हार होगी, क्योंकि वो केस जीतने के बाद वोट तो उनको खैर से फिर भी नहीं मिलेंगे, जो कि बाइकआउट का जो असर पजीर जो वोट हैं वो उनको फिर भी शायद नहीं ले सकेंगे वो। और अगर वो हार जाते हैं तो फिर तो इस सूरत में क्या होगा, उनकी सियासत ख़त्म या क्या होगा? वही चौथे पांचवें नंबर पे रहेंगे। अब जो है वो इस सूरत हाल में मेरे लेट मी कंप्लीट प्लीज़ बिलाल, आप माशाल्लाह से काफ़ी आप ज़ोर बयान आपके अंदर बहुत ज़्यादा है। चलें जी, मैं खामोश रहता हूँ। तो मैं जो हूँ वो ये कहना चाह रहा हूँ कि इस वक्त जो मामलात हैं वो जो उन्होंने कहा है कि जी तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ कराची में जो है वो बोरिया बिस्तर गोल करें, यही एक बयान उनकी तरफ से आया है जो कि मीडिया में भी काफ़ी हाईलाइट हुआ है। वो बोरिया बिस्तर गोल करने को किसको कह रहे हैं? क्योंकि वो PTI को क्या भी कह सकते हैं, जमात इस्लामी को भी कह सकते हैं। देखिए, उनसे जो है वो MQM ने कभी भी जमात इस्लामी से ख़तरा महसूस नहीं किया। हाँ, ये बात तो खैर है, कभी भी नहीं किया। और अगर ये सिचुएशन आ गई कि वो जमात इस्लामी से ख़तरा महसूस कर रहे हैं तो फिर तो MQM ज़वाल पजीर हो नहीं रही, बल्कि ज़वाल पजीर हो चुकी। PTI देखिए, PTI तो एक लहर है, वो लहर जो है वो अगर ख़त्म हो गई जब तक बल्दियाती इंतखाबात होते हैं। अच्छा बिलाल से एक सवाल, बिलाल इस वक्त सबसे ज्यादा एक्टिव किस पार्टी के कारकुनान है शहर में? कारकुनान तो नहीं, अगर मैं लीडरशिप की बात करूं तो मुझे एक तरफ जमात इस्लामी और दूसरी तरफ PTI। नहीं, कारकुनान किसके एक्टिव है? नहीं, कारकुनान अगर की बात करें तो वो तो MQM लंदन के हैं जो गाहे बगाहे। अच्छा, मैं अगर आपसे ये सवाल करूं कि MQM के जो मरकज समझा जाता है सेंट्रल, उसमें सबसे ज्यादा एक्टिव किसके कारकुनान? डेफिनेटली उन्हीं के लोग हैं। उनकी MQM लंदन को दी है। मैं आपसे वही तो कह रहा हूँ कि ये इशारा है किसकी तरफ। देखिए, MQM पाकिस्तान भी अगर है तो MQM जो है वो खौफजदा जमात इस्लामी से या PTI से वो हरगिज़ नहीं होगी। वो कभी जमात इस्लामी का हमेशा से अपना एक वोट बैंक रहा है, उनकी एक अपनी सी वो रहा है, और वो उनकी मौजूदगी में, इस पावरफुल मौजूदगी में, जब बड़ी ताकत इस वक्त जो डेंट लग रहा है यकीन, और एक जो है वो एक सीट पर तो ये जीतने के बाद भी जमानत जब्त हो गई थी इनकी, तो उसमें किस वजह से ये सिचुएशन जो है वो हुई, वो किस वजह से हुई? वो बाइकआउट का असर था। तो वो धमकी भी किसको दे रहे हैं? एक बहुत ही इम्पोर्टेंट मामला है, उनको दे रहे हैं जो नसरीन जलील साहिबा की गुफ्तगू आपने सुनी है। वो उन्होंने पूरी हकीकत जो आप और मैं फारूक समी एक तवील अरसे से कह रहे हैं कि ये जो इमरान खान की हुकूमत
انہوں نے مرضی سے الگ ہوئے یا کروایا گیا جو بھی بہرحال ہے. اس کے بعد 2 گارنٹرز مولانا فضل الرحمان اور شہباز شریف. بالکل ٹھیک ہے. آپ نے پیپلز پارٹی سے اتحاد کر لیا, مفاہمت کہہ لیں چلیں, اتحاد نہیں. مرکز میں آپ شہباز شریف صاحب کے ساتھ چلے گئے. نسرین جلیل صاحبہ وہی بات کر رہی ہیں جو ہم ایک عرصے سے کہہ رہے ہیں. بھائی شکایتیں پہلے بند کمروں میں تھیں, پہلے کہا گیا کہ پیپلز پارٹی ہماری بات نہیں سن رہی, لالی پاپ دے رہی ہے, کبھی گورنر صاحب سے ملاقاتیں, کبھی وزیر اعلیٰ تک باتیں چلی گئیں, پھر مولانا فضل الرحمان صاحب کو, پھر ذرائع سے خبریں زرداری صاحب کی بھی چلی گئیں, زرداری صاحب سے ملاقات طے ہو گئی ہے, اور ذرائع سے خبریں یہ بھی آئیں کہ جی جو ایم کیو ایم ہے وہ اپنے تحفظات کا اظہار کریں گے. یہ سب ساری چیزیں چل رہی تھی نا. نسرین جلیل صاحبہ نے تو ہماری جو ہم بات کر رہے تھے اس پہ ایک مہر لگا دی. انہوں نے کہا نا پاکستان پیپلز پارٹی ٹائم پاس کر رہی ہے ان کے ساتھ, اور پاکستان پیپلز پارٹی نے جو شہری سندھ ہے اس کو نہیں دیا, اور انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کو اگر میئر لے کر آنا ہے کراچی کا تو پھر ہم سے سارے معاملات کیوں ہیں. ایک منٹ میں بھی اس میں ایڈ کر دوں, ایک مسالہ تڑکا میں بھی لگا دوں. اسٹوری پتہ ہے کیا ہے؟ اسٹوری پتہ ہے کہ اب بھی مفاہمت چل رہی ہے. یہ جو لڑائی ہے یہ نورا کشتی ہے, اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ اس کی لوگ میرے خیال سے ابھی اس بات پہ نہیں آنے اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ایم کیو ایم کو یہ اندازہ ہے کہ کچھ بھی نہیں ہو سکتا نا. انہوں نے 2 کام کر رہے ہیں اس وقت. ایم کیو ایم کی پوری قیادت 2 کاموں پہ فوکس ہے. ایک اس کام پہ فوکس ہے کہ وہ یہ یقین دلا دیں لوگوں کو کہ بانی متحدہ کی عمر زیادہ ہو گئی. بانی متحدہ جو ایم کیو ایم کا جو اوریجنل ایم کیو ایم ہے اس کے جو بانی ہیں ان کی عمر زیادہ ہو گئی, ہم ان کا احترام کرتے ہیں, لیکن وہ کچھ چیزیں غلط کر رہے ہیں, ہم وہ صحیح کر رہے ہیں, اور ان کی سیاست ختم ہو گئی. سنتے لیں اور دوسری سن تو لیں, میری پوری بات سنیں. انہوں نے کہا ایک تو یہ, دوسرا یہ کہ اگر پھر جو شہری سندھ کے اندر قوم پرستی کی, جو مہاجر قوم پرستی کی سیاست کہ اگر کوئی ہے تو وہ ہمیں, تو لہٰذا آپ ہمیں سپورٹ کرو ورنہ پیپلز پارٹی آپ کو کھا جائے گی. اس کے جواب میں پیپلز پارٹی نے اپنی اسٹریٹجی تو علیحدہ سے بنائی ہے. پیپلز پارٹی جو اپنی پالیٹکس کرتی ہے وہ کرتی ہے, لیکن موجودہ انتخابات میں جو بانی کا جو فیکٹر ابھر رہا ہے اور جو پی ٹی آئی کا فیکٹر ہے اس کو دبانے کے لیے دونوں نے ملک کی اسٹریٹجی یہ طے کی ہے کہ اب سے یہ بھی کل سے مہاجر کارڈ کھیلنا شروع کیا گیا ہے. آئندہ آنے والے دنوں میں صوبے کا بھی ڈرامہ آئے گا اور مہاجر کارڈ بھی آئے گا. آپ دیکھیے گا یہی ہوگا. دیکھیں ابھی ایک بات اور بھی ہے. نہیں بانی ایم کیو ایم کی بات جو کر رہے ہیں نا, اب 6-7 آپ کے پاس 2016 سے لے کے 2022 ہو گیا نا, اینڈنگ 2023 اسٹارٹ ہونے والا ہے. 6 سال تھا. آپ واقعی یہ ثابت کر دیتے کہ بانی ایم کیو ایم واقعی الگ ہوئے ہیں تو اب ہم نئے قائد ہیں, نئی قیادت ہے ہمارے پاس, اور وہ کراچی کو ریپلیس کریں گے اور وہ مسائل کا حل کریں گے. بات سمپل سی چیز ہے. ایسا نہیں کیا نا, اسی کی وجہ سے اب دیکھیں اسپیس کریٹ ہوا, اسپیس کو ایم کیو ایم نے خود بھی فل نہیں کیا بھائی. چلیں اسے ہم تھوڑا سا بہت زیادہ آگے پیچھے ہو رہے ہیں. تو ایک بات اور بھی تھوڑی سی, وہ یہ کہ جو ٹائم گین کرنے والی بات ہے نا, یہ دونوں کی ملی بھگت ہے, کیونکہ یہ چاہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی جو ویک آئی ہوئی ہے وہ تھوڑی تھم جائے. ایسا آپ کی رائے ہے, لیکن میرا خیال ہے کہ لوگ تھوڑی تھم جائے. لوگ سمجھ رہے ہیں اس بات کو کہ یہ ساری نورا کشتی چل رہی ہے, ویو بھی تھم جائے گی, اور وہ جو کیس کا جو معاملہ ہے وہ بھی فیصلہ جو ہے وہ ہو جائے گا, تو اس کا بھی ایک امپیکٹ آئے گا. اس پوری نورا کشتی میں ایک لفظ کہوں گا, فائدہ پیپلز پارٹی کو ہوگا. ٹھیک ہے, بالکل پاکستان پیپلز پارٹی کو فائدہ ہوگا. عائشہ منزل کے اندر ایک بڑا جلسہ کرنے کی کوشش کی, گو کہ وہ اس طرح کامیاب نہیں ہوئی, لیکن اندرون سندھ سے, یا ہم یہ بات کہہ لیں کہ جو دیہی سندھ سے یا سندھ کے وہ علاقے جو کہ ٹنڈو علیار کے بعد سے شروع ہوتے ہیں یا حیدرآباد کے بعد سے شروع ہوتے ہیں, وہاں کے لوگ نہیں تھے. جتنے بھی لوگ تھے, کم لوگ تھے سینٹرل میں ہونے والی اس جلسے کے اندر یا چھوٹی سی جلسے کے اندر, لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کے لوکل تھے, ضلع سینٹرل ہی کے لوگ تھے. اس میں آپ مسرور احسن جو ہیں ان کی بات کریں, یا وہاں پر عاطف بلوچ ہیں غالباً, میں ان سے ملا نہیں ہوں کبھی, لیکن ان کی بڑی کوششیں ہیں جو انہوں نے ایک بڑا کامیاب جلسہ سینٹرل کے اندر اتنا بڑا جلسہ کر لیا, بہت بڑا کامیاب ہے ان کے لحاظ سے پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے اگر میں بات کروں. تاہم خالد مقبول صدیقی نے بھی کل بڑی اہم باتیں کی. کل خالد مقبول صدیقی نے, جیسے کہ ارمان صابر نے بات کی کہ پیغام دراصل ایم کیو ایم لندن کو دیا گیا, تو خالد مقبول صدیقی نے بھی ایسی ہی بات کی. انہوں نے کہا کہ سال 2012 والا جلسہ جو تھا وہ بھی ہم نے کیا تھا, اور یہ سال 2022 والا جو جلسہ یہ بھی ہمارا ہے, اور وہ بھی کامیاب تھا اور یہ بھی کامیاب ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے بولا کہ ہم کل بھی متحد تھے اور آج بھی متحد ہیں. اس کی اور ایک بات انہوں نے بولی کہ کل بھی جو ہے, میں اتنا کمنٹ کروں گا, پہلے والا جلسہ جو تھا اور یہ والا جلسہ جو تھا, اس جلسے کو انہوں نے کوزے میں بند کر دیا. بالکل کوزے میں تو بند کر دیا, لیکن یہ بات تو اب متحدہ گورنمنٹ کے جو مرال ہے اس کے حوالے سے بڑا مطلب میرے خیال میں اگینسٹ جائے گا ان کے, کیونکہ کل کا جلسہ اس کو جو سیاسی پنڈت ہیں وہ اس کو اس طرح کامیاب قرار نہیں دے رہے, اور نشتر پارک جیسے چھوٹی جگہ کو بھی کل بھرنے میں ناکام رہے ہیں متحدہ گورنمنٹ والے. اپنی آراء سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا, اپنے فیڈ بیک سے بھی آگاہ کیجیے گا, ہم آپ کے فیڈ بیک پہ بھی ایک انشاءاللہ پروگرام کریں گے. لیکن اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینلز کو سبسکرائب نہیں کیا ہے
تو جلدی سے کرنٹ افیئر ود بلال نئی کھوج، رپورٹرز 21 اور ارمان صابر ویلاگ کو جناب آپ نے جو ہے وہ سبسکرائب کرنا ہے، ہماری ویڈیوز کو لائک کرنا ہے اور شیئر کرنا ہے، ہماری حوصلہ افزائی کرنی ہے کیونکہ ہم سچ اور سچ کا ساتھ دیتے ہیں۔ بہت شکریہ، آداب۔